अब पेश है गुड मॉर्निंग J&K। मेरे रसूल की निस्बत तुझे उजालों से, मेरे रसूल की निस्बत तुझे उजालों से, मैं तेरा जिक्र करूं सुबह के हवालों से। न मेरी नात की मोहताज ज़ात है तेरी, न तेरी मदा है मुमकिन मेरे ख्यालों से। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जैन के प्रोग्राम का ताज़ा शुमारा लेकर प्रोग्राम के मेज़बान हर दिन की तरह आज भी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज शनिचरवार है, हफ्ते का दिन सैटरडे, और जून की आज 11 तारीख है, 1443 हिजरी के ज़ीक़त की आज 11 तारीख है। उम्मीद ही करता हूँ कि आप सब बसेहत सलामत होंगे, खैरियत से होंगे। कल देर रात तक एक प्रोग्राम के सिलसिले में जगा रहा, तो जाहिर सी बात है दूसरे दिन जब आपको फिर अर्ली जागना होता है तो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ठीक से आप बोल भी नहीं पाते हैं, क्योंकि जिस तरह कहते हैं कि अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज मेक्स अ मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज। तो अक्लमंदों का यही कहना है कि जल्दी सोना चाहिए और उसके बाद आप जल्दी जाग पाते हैं, लेकिन हम आजकल देर रात तक जागते रहते हैं, मोबाइल फ़ोन के साथ बिज़ी रहते हैं और उस वजह से फिर सवेरे जागा नहीं जाता। मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है कि बच्चों में इस ताल्लुक़ से हम वो आदत इनकलकेट करें कि उन्हें जल्दी सोने के लिए कहें, बल्कि उनके साथ जल्दी सो जाएं। जब आप जल्दी खुद सोएंगे तभी बच्चे भी जल्दी सो पाएंगे और उसके बाद दूसरे दिन वो रिफ़्रेश होके बिल्कुल ताज़ा महसूस करेंगे और जल्दी जाग पाएंगे। और जल्दी जागने के अपने बहुत सारे फ़वाइद हैं। मान के चलें, अगर आप 7-8 बजे अदरवाइज़ जागते हैं तो आपने जल्दी सोने की आदत डाल दी, जल्दी सोने की आदत अपनाई, और फिर आप नेक्स्ट डे से 5 या 6 बजे जागते हैं तो दिन में आप तकरीबन 3-4 घंटे बचाते हैं। तो अगर उस एतबार से देखें, फिर हफ्ते में आप पूरा और एक दिन, पूरे एक और दिन का इजाफा करते हैं। तो इस एतबार से अगर देखें, इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, और उम्मीद यही करेंगे कि ये जो हमारी अदना सी बातें हैं इन पर आप ज़रूर गौर करेंगे और अमल पैरा होंगे। हर दिन की तरह आज भी आप तक हम मौसम से मुतालिक जानकारी पहुँचाएँगे और आपको बताएँगे हमारे यहाँ की शहराहों पर कहाँ से कहाँ के लिए ट्रैफिक चलेगा, और ये जानकारी आप तक पहुँचाएँगे लाइक फाइक अरीबा। वालेकुम सलाम जी, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप तबीयत ठीक कैसे है? हैं? अब कैसा, आपको अभी भी नींद तो नहीं आ रही? खैर, जहाँ तक नींद आने का ताल्लुक है, ये एक लाइव प्रोग्राम है तो इसमें जी। बिल्कुल ये गुंजाइश नहीं है कि हम सो जाएं। हाँ। हमें जागना पड़ेगा, 1 घंटा तो एटलीस्ट हम जाग जाएंगे। हाँ, उसके बाद हमारे पास वक्त ये होगा और कुछ, फिर हम सो जाएंगे। बात भी कितनी सही आपने की ना, कि आपने आपसे रिलेट किया आपने, जी तब आपको महसूस हुआ और एहसास हुआ कि कितना ज़रूरी है वक्त पे सोना और वक्त पे उठना। और बच्चों बिल्कुल। की बात जो आपने की, वो ख़ास तौर पे अगर ध्यान दिया जाए कि आजकल जो ये टेक्नोलॉजी है जिसने बच्चों को ट्रैक कर रखा है, अपने ट्रू। काबू में कर रखा है, उस वजह से हम सारे, आई इन्वॉल्व माई सेल्फ, जैसे आपने कहा हम सब देर से सोते हैं, हम सब की एक आदत लग गई है बहुत देर से सोने की। और साइंटिफिकली भी कहा जाता है कम से कम 6 to 8 आवर्स की नींद एक इंसान करना ही बहुत करना ज़रूरी, चाहिए, एग्जैक्टली। क्योंकि आप जिस दिमाग को पूरा दिन इस्तेमाल करते हो उसे भी रेस्ट चाहिए, आपके वेरी जिस्म ट्रू। को, आपके दिमाग को, उन्हें भी रेस्ट की ज़रूरत होती है। तो मुझे लगता है इस बात पे ध्यान देना चाहिए देने की हमें भी ज़रूरत और है। पेरेंट्स को भी और बच्चों को भी। अच्छा, आपको पता है, जी
زیادہ پرانی بات بھی نہیں ہے. جب ہم چھوٹے تھے ہمارے والدین یہ کہتے تھے, خاص کر میرے والد محترم پروردگار انہیں گری کی رحمت کرے, وہ کہتے تھے کہ اگر نیند نہ آئے تو اس کے لیے ایک اچھا نسخہ یہ ہے کہ آپ کتب بینی میں دلچسپی لیں, آپ کتابیں پڑھنے کا شوق پالیں, کیونکہ کتاب پڑھتے پڑھتے بہت مست نیند آتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ کچھ نسخے ہیں, ان پر بھی اگر آپ عمل پیرا ہوں گے تو مجھے لگتا ہے کہ جلدی جو سونے کی عادت ہے وہ اپنے آپ میں ڈیولپ ہو جائے گی. جی بالکل. خیر مجھے لگتا ہے آپ لوگ انتظار کر رہے ہیں اپڈیٹس کے لیے موسم اور ٹریفک کے حوالے سے. موسم کی بات کریں تو آج موسم خشک رہنے کے ہی امکانات ہے. سری نگر میں دن کا زیادہ سے زیادہ 29 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 12 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہے. اور وہیں جموں کی بات کریں دن کا زیادہ سے زیادہ 42 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 26 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہے. نیشنل ہائی وے کی بات کریں تو آج دونوں اطراف سے چھوٹی گاڑیوں کو چلنے کی اجازت دی گئی ہے اور بڑی گاڑیوں کو سری نگر سے جموں کی طرف روانہ ہونے کی اجازت دی گئی ہے. ایس ایس جی روڈ مغل روڈ پہ ٹریفک موومنٹ الاؤڈ ہے, لیکن ہمیشہ کی طرح یہی ریکویسٹ کہ آپ جب بھی سفر باندھنے کا سوچے یا نکلے ایک بار ان نمبرز پہ ضرور رابطہ کریں جو آپ کی اسکرین پہ فلیش ہو رہے تاکہ آپ کو کوئی مشکل نہ ہو. رائٹ, شکریہ ریبا ان جانکاریوں کے لیے. سن وچن ول یہ زانان زِ اس پروگرامس مز تۄہہِ تامتھ موسیقی ہٕنٛز دٲلۍ واتناوان پروگرام کس آغازسٕے منٛز تہٕ الگ الگ دۄہن چھِ الگ الگ انتخاب آسان امہِ حوالہٕ. تہٕ اگر أسۍ لُکہٕ موسیقی ہٕنٛز کتھ کرو, پرٛٮ۪تھ زبٲنۍ ہٕنٛز پرٛٮ۪تھ علاقٕچ لُکہٕ موسیقی چھِ سٮ۪ٹھاہ بدون آسان باقیو زبانو ہٕنٛدِ نِش یا باقیو علاقو ہٕنٛدِ نِش, تہٕ پرٛٮ۪تھ لُکہٕ موسیقی ہٕنٛز چھِ پننہِ خوٗبصوٗرتی آسان. اگر أسۍ کٲشرِ لُکہٕ موسیقی ہٕنٛدِ حوالہٕ کتھ کرو أسۍ چھِ زانان زِ کٲشرِ لُکہٕ موسیقی منٛز چھِ تِتھۍ واریاہ گلوکار فنکار یِمن واریاہ بوٚڑ ناو چھِ تہٕ یِہنٛدۍ بٲتھ أسۍ بوزان چھِ بڑٕ شوقہٕ سان. آز چھُ اَسہِ اِتھی اکہِ بٲتُک انتخاب کوٚرمُت. ؤلِو کرو پروگرامُک دٔسلاب, پروگرامُک آغاز ییٚمہِ انمانہٕ.
دگایم راتھی خوابس ویامائی بیری بیری نادس ویامائی بیری بیری نادس حجکا چھم سادن نظیرس انگ وشناوانی چھم حجکا چھم سادن نظیرس سائل اجم بینی چھم وازائی سائل اجم بینی چھم وازائی ویامائی بیری بیری نادس سیارامائی بیری بیری نادس سانہِ کٲشرِ لُکہٕ موسیقی ہُنٛد اکھ بدوٗن رنگ تھٔج بٲتھ تہٕ آز کل چھُ پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز خاص کر گٲمی علاقن منٛز شہری علاقن منٛز مۄکلووُکھ وارٕ وارٕ وۄنۍ یُس زن ایگریکلچرل لینڈ چھُ سُہ تہٕ گٲمی علاقن منٛز چھُ وٕنکیٚنس تھل رُونُک سیٖزن تہٕ سٲنۍ یِم محنت کش زمیٖندار بٲے چھِ خواتیٖن حضرات تِم چھِ وٕنکیٚنس تھل رُونٕچ کامہِ منٛز مصروٗف پروردگارس منٛز گوٚو یِہوے دُعا زِ یہِ کینٛژھا رُونہٕ یی وونہٕ یی تتھ نیرن رُت فصل تُہۍ چھِو زانان زِ پروگرامس منٛز چھِ أسۍ الگ الگ دۄہن الگ الگ پژھٮ۪ن دعوت دِوان یِہُنٛد تعلق مختلف شعبن سۭتۍ آسان چھُ تہٕ آز چھِ اَسہِ خوشی اَمہِ کتھِ ہٕنٛز زِ آز یِم مہمان اَسہِ دعوت دِتھ أنمٕتۍ چھِ یِہُنٛد تعلق چھُنہٕ کٔشیٖرِ سۭتۍ مگر کٔشیٖرِ سۭتۍ چھُکھ سٮ۪ٹھاہ محبت میں عرض کر رہا ہوں کہ آج کے جو ہمارے مہمان ہیں انہیں سمجھ آنا بھی بہت ضروری ہے کیونکہ وہ اردو اسپیکنگ ہے تو میں عرض کر رہا ہوں کہ جو ہمارے آج کے مہمان ہیں کشمیر کے ساتھ ان کا بڑا پرانا تعلق ہے کشمیر سے بہت محبت کرتے ہیں یہاں ان کا اکثر آنا ہوتا ہے اور چونکہ جموں کشمیر میں پچھلے 2 دنوں سے صوفی فیسٹیول جاری ہے جس کا اہتمام محکمہ سیاحت کی جانب سے کیا جا رہا ہے اور اس صوفی فیسٹیول میں کل ہمارے آج کے مہمان جو ہے نظامت کے فرائض انجام دے رہے تھے ایک مشاعرے میں اور آج ہمیں یہ موقع نصیب ہو رہا ہے کہ ہم ان سے ملاقات کریں یہ اردو کے بہت اچھے شاعر ہیں بہت خوبصورت لکھتے ہیں تو آج ان کی خوبصورت شاعری سننے کا بھی ہمیں موقع نصیب ہوگا اور ان کی نظر یہ شعر کہ وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے وہ کرے بات تو ہر لفظ سے خوشبو آئے ایسی بولی وہی بولے جسے اردو آئے ہمارے آج کے مہمان پروفیسر ڈاکٹر مجیب شہزار آپ کا بہت بہت استقبال بہت شکریہ تشریف آور ہوئے آپ پروفیسر لکھا ہے کیو شیٹ پر تو میں نے پروفیسر سے ہی آپ کو مخاطب کیا آپ کا بہت استقبال بہت شکریہ آپ کے پیشے کے حوالے سے آپ کے کام کے تعلق سے بھی بات کریں گے اور ساتھ ہی ہماری کوشش یہ بھی رہے گی کہ یہ جو ادب کا شوق آپ پال رہے ہیں کب سے پال رہے ہیں ادب کے ساتھ دلچسپی کس طرح پیدا ہوئی لیکن آغاز میں ہمارے پروگرام کی یہ روایت ہے کہ ہم اپنے مہمان سے ان کی ذات کے حوالے سے کچھ باتیں کرتے ہیں تاکہ ایک تعارف ہو جائے ہمارے ناظرین کی خدمت میں تو بتائیے گا اپنے بارے میں کہ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں آپ کی تعلیم تربیت کس ماحول میں ہوئی میرا نام مجیب شہزار ہے جی اور میں گورنمنٹ اسکول میں ٹیچر ہوں اوکے پروفیسر نہیں ہوں اوکے علی گڑھ سے میرا تعلق ہے اوکے علی گڑھ کا ادبی ماحول جی اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی جو پروگرامز اور وہاں کا ایک ادبی فضا جو تھی جی اس نے مجھے شاعر بنایا وہیں میری تعلیم ہوئی اور ابتدائی تعلیم کا زمانہ جب ختم ہوا تو خاص طور سے نظم جو ہے وہ بمقابل نثر کے اچھا بہت جلد آدمی کے ذہن میں بیٹھتی ہے بچے کے ذہن میں بیٹھتی ہے اسی لیے آج ہم جو کورس ترتیب دیتے ہیں سلیبس ترتیب دیتے ہیں اس میں نظموں کو خاص طور سے اہمیت دیتے ہیں ترجیح دی جاتی ہے ہاں تو وہی نظم اپنی طرف راغب کرتی ہیں اور مجھے ان نظموں نے راغب کیا جب اسکول لیول پر میں پہنچا اچھا تو تھوڑی تھوڑی شاعری شروع ہوئی ایک نظم علامہ اقبال کی اس زمانے میں میرے سلیبس میں شامل تھی پرندے کی فریاد جی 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 میرے کلاس ٹیچر نے مجھ سے کہا کہ یہ نظم آپ ترنم سے پڑھ کے سنائیں اچھا تو اس زمانے میں میں نے وہ نظم ترنم سے اپنی کلاس میں پڑھی ظاہر ہے کہ تحسین شناسی
ایک ایسا عمل ہے جس کو ہر آدمی پسند کرتا ہے. ایک شعر ہے کہ شعر یوں ہے کہ ازل سے عالم و جاہل ہیں برسر پیکار. ازل سے عالم و جاہل ہیں برسر پیکار، ہری سے جاہو حشم ہر بشر لگے ہیں مجھے. تو یہ تعریف، توصیف، تحسین شناسی یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کا ہر آدمی گرویدہ ہو جاتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اور جہاں سے بھی تعریف، توصیف اور تحسین شناسی ملتی ہے تو آدمی جو ہے ادھر راغب بھی ہوتا ہے. تو جب تحسین شناسی مجھے وہاں سے ملی، لوگوں نے مجھے پہچاننا شروع کیا، تو اسکول کے ڈیبیٹس میں، خواہ وہ کسی بھی طرح کا اسکول میں پروگرام چل رہا ہو، تو ایک غزل کے لیے مجھے ضرور وہاں پر مدعو کیا جاتا تھا ڈائس پر. اور وہیں سے ایک شوق شروع ہوا. پہلے ہلکے پھلکے شعر کہنا شروع ہوئے. یہ بات سن 87-88 کی ہے. جی، اور اس کے بعد یہ جو سلسلہ ہے آگے چلا، اور اس کے بعد ماشاءاللہ آپ کئی کتابوں کے مصنف بنے. اس حوالے سے بات کریں گے، ساری تفصیلات آپ سے حاصل کریں گے، لیکن فی الحال رکیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. اور آپ جانتے ہیں کہ ٹی وی کے ساتھ ساتھ آپ چاہیں تو یوٹیوب پر بھی اس پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں. ڈی ڈی کوشر کے ٹرانسمیشن کو دیکھ سکتے ہیں 24/7. ڈی ڈی کوشر کی یوٹیوب چینل آپ سبسکرائب کریں، اگر ابھی تک نہیں سبسکرائب کی ہے تو جی یوٹیوب پر ڈی ڈی کوشر سرچ کر کے سبسکرائب کریں. اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کوشش کریں کہ ہمارے پروگراموں کو متواتر دیکھتے رہیں اور ہمیں اپنا فیڈ بیک بھی دیتے رہیں. کیا تۄہہِ چھوا برانڈڈ جیولری ہٕنٛز خریدٲری کرٕنۍ؟ تیٚلہِ تھٲیِو یاد بس اکھ ناو، یو آر جیولرز. ییٚتہِ ہال مارک جیولری، ڈیزاینر جیولری، برانڈڈ جیولری سۄ تہِ گارنٹڈ تہٕ صحیح قۭمتس پٮ۪ٹھ دٔستیاب. تشریف أنِو یو آر جیولرز، شہری خاص قٲد کدل، سراف کدل، سری نگر. کیا آپ اولاد کی خوشی سے محروم ہیں؟ تو گھبرائیے مت. ملک کے نامور آئی وی ایف ایکسپرٹ ڈاکٹر نیلو کوڑا 18 اور 19 جون کو ڈاکٹر مختار امیجنگ سینٹر اپوزٹ گورنمنٹ میڈیکل کالج کرانگر سری نگر میں بے اولاد جوڑوں کا علاج کریں گی. ڈاکٹر نیلو کوڑا کے ہاتھوں پنجاب اور ملک کے دوسرے حصوں میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے. مزید جانکاری یا رجسٹریشن کے لیے رابطہ کیجیے 8803-780-280 یا 9417-278-732. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ پروگرام گڈ مارننگ جین کے. آج کے ہمارے مہمان ڈاکٹر مجیب شہزار، جن سے ہماری گفتگو جاری رہے گی. آئیے جانتے ہیں ان سے ان کے بارے میں. جی آپ بتا رہا تھا کہ شروع میں بہت ہلکے پھلکے اشعار میں نے کہے، اور اس کے بعد ایک بہت اچھے شاعر جن کو ہم مشتاق آذر سیانوی کے نام سے جانتے ہیں، ان کے پاس میں گیا اور ان سے اپنی شاعری کی اصلاح لینے کی بات کہی. تو انہوں نے اس کو قبول کیا، شاعری کو سراہا کہ ٹھیک ہے، اچھی شاعری ہے اور کوشش کریں. تو ایک بات میں یہاں پر ذکر کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ بہت سارے لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں. شاعر بننے کے لیے سب سے پہلے جو ہمارے اساتذہ ہیں ان کے اشعار یاد ہونے چاہیے آپ کو. تو انہوں نے سب سے پہلے میرے استاد محترم نے مجھ سے یہ کہا کہ آپ مجھے کم سے کم 1000 شعر سنائیے گا. 1000؟ اچھا. میں نے کہا ٹھیک ہے، میں آپ کو اگلی ملاقات میں 1000 شعر سناؤں گا. آپ نے بہت میں نے مطالعہ کیا، اور مطالعہ کرنے کے بعد جب میں ان کے پاس پہنچا تو انہوں نے مجھ سے کہا شعر سنائے. آپ نے یاد کیے؟ میں نے کہا ہاں. 1000 تو نہیں یاد کیے ہیں، لیکن کچھ شعر میں نے یاد کیے ہیں، میں آپ کو سناتا ہوں. میں نے وہ شعر سنائے. تو انہوں نے ان اشعار پر روک کر مجھ سے یہ کہا، بولے رک جائیے، یہاں اس شعر کو ہی کیوں آپ نے انتخاب کیا اپنے یاد کرنے کے لیے؟ پھر اس کی تہداری اور اس کے مفاہیم کی گہرائی میں وہ مجھے لے کر گئے، اور وہاں تک لے کر گئے جہاں میں سمجھ نہیں سکتا تھا کہ شعر غالب کا شعر تھا تو یہاں تک پہنچ سکتا ہے. اور شعر یوں تھا، سب رقیبوں سے ہو ناخوش پر زنانی مصر سے، ہے زلیخا خوش کے مہوے ماہے کے نہ ہو گئی. پورا ایک واقعہ حضرت یوسف علیہ السلام کا انہوں نے منظر جو اس کا رہا ہے. تو یہ جو ہمارے شعری ادب جو ہے اس میں ٹولز استعمال ہوتے ہیں، ان ٹولز کا انہوں نے مجھے باقاعدے بڑا اچھی طریقے سے سمجھایا. اور جب تک شاعری سیدھی سیدھی شاعری ہوتی ہے کوئی اس کا مزہ نہیں ہوتا، لیکن جب شاعری کے ٹولز اس میں شامل ہو جاتے ہیں تو یقیناً شاعری معیاری شاعری ہو جاتی ہے. مشتاق آذر سیانوی صاحب کا میں احسان مند ہوں. آج وہ ہمارے بیچ نہیں ہے، اللہ ان کو غریق رحمت کرے. بہت اچھے شاعر تھے اور بہت اچھے انسان بھی تھے اور بہت اچھے اصلاح بھی کرتے تھے شاعری. ان کا ایک شعر سناتا ہوں میں آپ کو.
जी सर। मुझे याद आ रहा है कि कटी पतंग का रुख मेरे घर की जानिब था। वाह वाह। कटी पतंग का रुख मेरे घर की जानिब था। वाह। उसे भी लूट लिया लंबे हाथ वालों ने। बहुत अच्छे शायर थे, बहुत खूबसूरत। एक और उनका शेर है कि पस्त किरदारी को मेयार समझने वाला, पस्त किरदारी को मेयार समझने वाला जिंदगी में कभी खुशहाल नहीं हो सकता। जिंदगी लाख बिताले वो गुलिस्तां में मगर रंग भंवरे का कभी लाल नहीं हो लाल नहीं। और क्या कहने। तो ये है कि पस्त किरदारी वाला कभी अपना आपको नहीं बदल सकता, ऊंचा नहीं किया जा सकता है। और एक शेर उनका है कि पस्ती का कहीं अपनी एहसास न हो मुझको, तुम इतनी बुलंदी से आवाज न दो मुझको। बहुत तो बहुत फिक्र वाले शायर थे, बहुत अच्छे शायर थे। क्या बोला नाम आपने शायर? मुश्ताक आजर सयानवी। मुश्ताक आजर सयानवी, बहुत खूबसूरत। तो उनकी रहनुमाई में मेरा अदबी सफर तय हुआ। अल्लाह का करम है कि आज एक छोटी सी पहचान भी है माशाल्लाह। बहुत सारी किताबों के आप मुसन्निफ हैं, जाहिर सी बात है ऐसे काम के लिए वक्त भी दरकार होता है। आप पेशे से मुदर्रिस हैं, कैसे वक्त निकाल लेते हैं अपनी अदबी सरगर्मियों के लिए और अदब का ये जो शौक है वो पालने के लिए? अदब के लिए वक्त निकालना कोई मुश्किल काम नहीं है। अच्छा। ये एक मेरे नज़दीक दो तरह का शेर कहने का दो तरीके होते हैं जी। एक आवर्द जिसको हम कहते हैं और एक आमद। बिल्कुल। जहन रसा अगर है जी, तबीयत में मौजूनियत है और आपके तखय्युल की परवाज आपके पास मौजूद है, तो शेर कहे नहीं जाते हैं, वो खुद हो जाते हैं। बिल्कुल सही। और अदब के लिए वक्त निकालने का जहाँ तक ताल्लुक है, जो मेरा पेशा है उसमें बड़ा अल्लाह का इनाम है। मैं उसको भी बड़ी दयानतदारी के साथ पूरा करता हूँ माशाल्लाह। क्योंकि मेरा ख्याल ये है कि हम अगर अपना काम अच्छी तरीके से नहीं करेंगे, हम दूसरे लोगों के बच्चे जो हमारे ही अपने बच्चे होते हैं उनको अगर नहीं पढ़ाएंगे तो शायद हमारे बच्चे भी नहीं पढ़ पाएंगे। बहुत अच्छी बात कही। इसी अमल पर अमल पैरा रहता हूँ। एक सरकारी स्कूल में अपना निज़ाम जो है वो मैंने अलीगढ़ में ही है, अलीगढ़ के पास है। ठीक ठाक निज़ाम मैंने अपने स्कूल का कर रखा है। कौन सा मज़मून पढ़ाते हैं जनाब? मैं टीचर तो उर्दू ज़बान का ही हूँ। अरे वाह। लेकिन पिछले 10-12 साल से प्रिंसिपल होने की वजह से वो सारी जिम्मेदारियां आप पर जिम्मेदारियां जो है और ज़्यादा आयद होगी। अच्छा, आपसे ये भी हम ज़रूर पूछना चाहेंगे एक बुनियादी सा सवाल कि आप मुदर्रिस हैं, आप शायर हैं, कलमकार हैं, तो ये बताइएगा कि क्या एक अच्छा शायर बनने में आपके मुदर्रिस होने ने आपको फ़ायदा दिया या एक शायर होने की वजह से एक अच्छा मुदर्रिस बनने में फ़ायदा? क्या ये दोनों चीज़ें एक दूसरे को कम्प्लीमेंट करती हैं? दोनों चीज़ें बिल्कुल एक दूसरे से कम्प्लीमेंट करती हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है इस चीज़ का कि शायरी, ये हमारी टीचिंग का पेशा ऐसा है कि हम दोपहर तक फ्री हो जाते हैं। अगर हम क्लेरिकल किसी उसमें हैं या किसी ऑफिस में हैं तो आमतौर पर शाम 5 बजे तक का ऑफिस रहता है। उसके बाद फिर घर आने के बाद बहुत सारे थकान वकान, घरेलू काम, ये तमाम चीज़ें, फिर आदमी काम नहीं कर पाता है। लेकिन चूंकि हमारा काम स्कूल का जो होता है वो दोपहर तक होता है, 2 बजे तक मैक्सिमम टाइम उसका हमारा है। मौसम के हिसाब से सर्दियों के मौसम में थोड़ा बढ़ जाता है, हमारे यहाँ गर्मी ज़्यादा पड़ती है तो गर्मियों में कम वक्त हो जाता है। तो उसके बाद बहुत टाइम हमें अदब के लिए मिलता है। टीचिंग ने मेरी शायरी के लिए बहुत सपोर्ट किया है क्योंकि जो वक्त छुट्टियों में हमें वहाँ से मिल जाता है, गर्मियों की छुट्टियों में, हमारे यहाँ गर्मियों की बड़ी छुट्टी पड़ती है, सर्दी की भी छुट्टी पड़ती है, तो उसमें हम प्रोग्राम में जाते आते हैं। और इसके अलावा भी हमारा विभाग, हमारा डिपार्टमेंट हमें इस बात की इजाज़त देता है कि हम अपने डिपार्टमेंट का नाम रोशन कर रहे हैं और दूसरा ये भी तो और दूसरा ये भी कि देखिए ना, अगर हम उर्दू की बात करें, उर्दू मजमून की बात करें, कई शुरा का कलाम होता है। मान के चले गालिब की कोई गज़ल, आपसे बेहतर कौन बच्चों को समझा सकता है उस गज़ल को, या इकबाल की कोई नज़म। तो उस एतबार से अगर देखें तो काफ़ी फ़ायदा होता होगा बच्चों को, उसका फ़ायदा होता है शायरी का। और एक चीज़ उसमें ये भी आ जाती है कि जैसा मैंने बिल्कुल इब्तिदा में कहा कि नज़्म जो है वो नसर के मुकाबले में ज़्यादा आसानी से बच्चे याद भी करते हैं और वहाँ तक पहुँचते हैं। तो हम अपनी शायरी का फ़ायदा उठाते हुए हम उसको मुतरन्निम लहजे में बच्चों को तैयारी कराते हैं। तो जब वो, मैं वही जो बात मेरे साथ बीती है, मैं चाहता हूं कि ऐसे ही मेरे स्टूडेंट भी इसको करें और कोई अच्छे नाम निकल कर आए, कुछ अच्छे
इस मंजिल पर पहुंचे जहां तक इंशाल्लाह। लोग आए। जी, जहन में यही सवाल है मेरे कि अब जब आपने लिखना वगैरह शुरू कर लिया, आप इतना खूबसूरत लिखते भी है, अक्सर आप किन थीम्स के अराउंड लिखते हैं? क्या चीज़ें हैं जिनको आप जहन में, क्योंकि एक शायर जो है जब शायरी करता है, कोई शायर ऐसा होता है जो हर किसी मौजू पे बात करना चाहता है, हर किसी मौजू को ध्यान में, छोटी से छोटी बात, और कोई शायर है जो किसी स्पेसिफिक चीज़ को पकड़ के उस पर ज़्यादा तवज्जो देता है। तो आपने किस चीज़ को ध्यान में रखते हुए लिखा था जो भी आपने शुरुआत की थी? शुरुआत तो वही रगे गुल से बुलबुल के पर बांधने वाला ही स्टार्टिंग का ज़माना भी वही होता है, उम्र का भी तकाजा होता है। जी। लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं शायरी में खुद मज़ामीन हमारे सामने आते हैं। जी। एक ज़माना था कि जब हुस्न इश्क प्यार मोहब्बत गुलो बुलबुल की बातें ही शायरी में हुआ करती थी, लेकिन ज़माना जैसे जैसे बड़ा मसाइल रोज़गार को आईना भी शायरी ने दिखाया, जुल्म के खिलाफ आवाज़ भी शायरी उठा रही है। बहुत सारे मज़ामीन हमारे आमने सामने के हैं, हम उसको लेकर शायरी में आते हैं। तो ये शायरी ऐसा नहीं है कि मेरी शायरी किसी एक ख़ास मौज़ूआती शायरी नहीं है, लेकिन जहाँ तक मौज़ूआत का ताल्लुक़ है हम उनका खुद इंतखाब भी करते हैं और आज के माहौल के हिसाब से भी हम शायरी करते हैं। तो एक नज़्म मुझे इस वक्त याद आ रही है इसी मौके पर, तो मैं बहुत छोटी सी नज़्म है कि ये गर्म मौसम, ये लू की लपटें, मगर ज़रूरत पे अपने घर से निकलना पड़ता है सबको यारो, न रास्ते में दरख्त कोई, न दूर तक कोई साहिबा है, ये किसने काटे हैं पेड़ पौधे, ये कौन कुदरत से खेलता है। बहुत अच्छा। ये किसने काटे हैं पेड़ पौधे, ये कौन कुदरत से खेलता है, अगर ये पौधे नहीं रहेंगे तो ऑक्सीजन न मिल सकेगी, जो ऑक्सीजन न मिल सकेगी बताओ जिंदा रहोगे कैसे। हस्बे हाल, बहुत खूबसूरत। तो शायरी का मौजू खुद ब खुद आता है ज़हन में। और जी, और ये बताइएगा हमें कि मुजीब साहब, जिस तरह आप खुद बजा फरमा रहे हैं कि मौजूआत के ताल्लुक से हम देख रहे हैं अब अनछुए मौजूआत पर भी लोग लिख रहे हैं, गज़ल का, उर्दू नज़म का दामन बढ़ता गया। लेकिन ये बताइएगा कि अगर हम असर हाजिर की बात करें, उर्दू गज़ल का, उर्दू नज़म का क्या हाल है? असर हाजिर की अगर हम बात करते हैं तो बहुत तब्दीलियां हमारे यहाँ गज़ल ने इख्तियार की हैं जी। और एक शायर ने तो ये भी कहा कि कहीं गज़ल खुद से दूर न हो जाए, तो इस तरह लोगों ने उसको खुद से बेजार न हो जाए, खुद से दूर न हो जाए। तो गज़ल में बहुत सारे मौज़ूआत ऐसे हैं जो जैसा कि आपने फरमाया उनको शायर हमारे ढाल रहे हैं और नई इस्तिलाहात का इस्तेमाल भी हमारे यहाँ हो रहा है। जी जी। और जदीद गज़ल, नई गज़ल और माअसर गज़ल, ये आज की नई गज़लों को उन्वानात दिए हैं। एक शेर हमारे दिल्ली के एक साथी दोस्त हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, अच्छा, उन्होंने कहा है कि उसने सैलाब की तस्वीर बना भेजी थी, उसने सैलाब की तस्वीर बना भेजी थी, फिर उसी कागज़ से फिर एक नाव बना दी मैंने। तो ये बिल्कुल जदीद लबो लहजा है, नई गज़ल की बात है। तो आज की जो गज़ल है वो न सिर्फ हमें शायरी की तरफ या मौसीक़ियत की तरफ या अपनी मौज़ूनियत की तरफ ले जाती है, बल्कि वो हमें दावत फ़िक्र भी देती है। जी, सही कह रहे हैं। और हम सोचने पर मजबूर होते हैं कि ये हाँ क्या हो रहा है। तो ये चीज़ है गज़ल में। गज़ल ने बहुत बड़ा तवील सफ़र तय किया है और इस तवील सफ़र में न जाने कितनी ऐसी मंजिलें आई हैं बीच बीच में, न जाने कितने ऐसी उसके सामने रुकावटें भी बहुत आई। नज़्म का एक ज़माने में जब दौर चला तो गज़ल को बिल्कुल नकार दिया गया था जी। लेकिन गज़ल की अपनी ऐसी खूबी थी जो आज तक गज़ल अपने आप को संभाले हुए है। और बल्कि मैं तो यही कहूँगा कि जो हमारे अकाबरीन ने जो बात कही है वो बिल्कुल सही है कि गज़ल जो है वो उर्दू शायरी की आबरू है। वाह, सही है। शहजाद साहब, एक जहन में सवाल है मेरे कि अभी जो राइटर्स है, जो यंग जनरेशन हमारी है, अगर देखा जाए तो बहुत सारे लोग आजकल जो है राइटिंग करते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोग इंग्लिश हो, उर्दू हो, कश्मीरी हो या अपनी जो भी लैंग्वेज हो उनकी। जो पहला रीडिंग कल्चर था वो काफ़ी कम था यहाँ या कहीं भी देखिए, क्योंकि जो यंग जनरेशन है वो ज़्यादा रीडिंग की ओर तवज्जो नहीं देते थे। आज अगर देखिए थोड़ा बहुत डेवलप हो रहा है और बच्चे लिखना शुरू कर रहे हैं। अभी आपने कुछ देर पहले एक बात कही थी कि टूल्स एंड टेक्निक्स का ध्यान रखते हुए हम लिखते थे, क्योंकि वही चीज़ है जो एक शायरी को मज़ेदार बनाती है।
تو آج کی اگر بات کریں جو ینگ جنریشن شاعری کر رہی ہے، ان کے ٹولز اینڈ ٹیکنیکس میں کیا چیزیں ہیں جو وہ صحیح کر رہے ہیں، کیا چیزیں ہیں وہ جو غلط کرے، اور کیا ہم اس کو شاعری کنسیڈر کر سکتے ہیں جو فری ورسز آج کل ہم سوشل میڈیا پہ ینگ جنریشن کی دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہے آپ کا خیال اس بارے میں؟ آپ نے جو بات کہی کہ ہمارا جو نئی جنریشن ہے وہ کتابوں کی طرف آ رہی ہے، میں اس سے پورے طور پہ اتفاق نہیں کرتا ہوں، چونکہ موبائل کا زمانہ اس وقت ایسا آیا ہے کہ اب کتاب کا بالکل بہت کم لوگ کتاب اٹھاتے ہیں، جتنا کچھ دیکھنا ہے انہیں موبائل کے ذریعے ہی دیکھ رہے ہیں، یا کسی کو کمپٹیشن کی تیاری وغیرہ کا تعلق سے کچھ کرنا ہے، کورس کا معاملہ ہے، سلیبس کا معاملہ ہے، وہاں تک وہ کتاب کو دیکھ رہے ہیں، لیکن شاعری کی کتابیں یا ادب کا پڑھنے کا معاملہ، بڑے بڑے ضخیم لوگوں کے افسانوی مجموعے ہیں، ناول ہیں، ہم لوگ پڑھتے تھے، اتنی بڑی بڑی کتابیں پڑھتے تھے کہ اگر سوتے میں سینے پر رکھ گئی تو سینہ دب جاتا تھا، اور جیسا کہ اسٹارٹنگ میں ہمارے اظہر صاحب نے کہا کہ اگر جلدی سونا ہے تو کتاب پڑھیے، لیکن وہ لیٹ کے پڑھیے، اگر آپ لیٹ کے کتاب پڑھتے ہیں تو جلدی نیند آ جائے گی، بیٹھ کے پڑھیں گے تو نہیں آئے گی، لیکن اب یہ ڈیپینڈ اس چیز پہ بھی کرتا ہے کہ وہ کتاب جو ہے کس نوعیت کی ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کتاب آپ کی نیند اڑا دے، کوئی ڈراؤنی ناول پڑھی آپ نے تو آپ تو صحیح نہیں پائیں گے، نیند اڑا دے، ڈراؤنی ہی نہیں، لیکن اگر اس میں انہوں نے بہت زیادہ سسپینس رکھا ہے اور ایسا ناول ہے، مفرور ناول تھا، نسیم مجازی کے ناول، ان لوگوں کو اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ بس اب اس کو ختم کر کے ہی رکھنا ہے، تو یہ چیز بھی ہے۔ تو نئی جنریشن جو ہے وہ کتابوں کی طرف بہت کم ہے، اور اس کا طریقہ یہی ہے کہ وہ کتابوں کو پڑھیں، ان کی شرح پڑھیں اور تفہیم پڑھیں۔ مثال کے طور پر غالب کی شاعری ہے، غالب کی شاعری اگر ہم تفہیم اس کی نہیں پڑھیں گے تو شاید وہاں تک نہیں پہنچ پائیں گے جہاں جا کے غالب نے شعر کہا۔ فتح کلامی کے لیے معافی چاہتا ہوں، چونکہ اکثر پروگراموں میں آپ بھی نظامت کے فرائض انجام دیتے ہیں تو آپ کو معلوم ہے کہ اس پہ کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، اور مجھے بار بار کہا جا رہا ہے کہ رکنا ہوگا ایک وقفے کے لیے، وقفے سے فوراً لوٹ کے آئیے اور اس کے بعد مہمان سے مزید باتیں ہوں گی، آپ دیکھتے رہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے۔ ملک کا نامور IVF سینٹر وردان امرتسر جھالندر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی میسر کرنے کے بعد پچھلے 1 سال سے وادی کشمیر میں ایسے بے اولاد جوڑوں کو وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے۔ وردان IVF کلینک پچھلے 20 سالوں سے جلندھر میں کام کر رہا ہے، اس کے بعد ایک سینٹر اب جو سری نگر میں کھولا ہے، اس میں تقریباً 300 سے زیادہ ایسے کپلز جن کو اولاد نہیں تھی اپنا رجسٹریشن کرا چکے ہیں، جن کی شادی کو 10 15 سال ہو گئے تھے، ان کے گھر میں اولاد نہیں تھی، وردان سے انہوں نے اپنا علاج کرایا، آج ان کے گھر میں خوشیاں ہیں۔ میری شادی کو ہوا تھا 13 سال، میں کئی ہسپتالوں میں گیا، لیکن جب مجھے ملا وردان ہسپتال جلندھر کا، اور وہاں سے مجھے 2 بچے ہوئے جڑوے اکٹھے۔ اگر آپ بھی اس رحمت سے محروم ہیں تو تشریف لائیے وردان IVF سینٹر مگرمل باغ سری نگر۔ یاد رہے وردان IVF سینٹر پچھلے 2 سالوں سے کشمیر میں بے اولاد جوڑوں کا علاج کر رہے ہیں، اور اب 13، 14 اور 15 جون کو وردان IVF سینٹر مگرمل باغ سری نگر میں اس سال کا پہلا رعایتی کیمپ منعقد ہو رہا ہے۔ جو لوگ 12 جون تک اپنے نام رجسٹر کروائیں گے وہ اس رعایتی کیمپ کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991۔ وچتو مہرین سن کیا چھ شوبان، یو آر جیولرز چھ شوب لاگان۔ یو آر جیولرز یہ ہال مارک سون برانڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائنو علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پہ دستیاب چھ۔ تشریف انیو یو آر جیولرز شاہ خاص قید کدل سراف کدل سری نگر۔ کیا آپ کو مویشیوں میں دودھ کی پیداوار اور نئے بچڑوں کی پیدائش کے سلسلے میں مشکلات کا سامنا ہے؟ یہ بروسیلوسس جیسی بیماری ہو سکتی ہے جس سے گائے میں اسقاط حمل ہوتا ہے، اور تو اور یہ بڑی آسانی سے انسانوں میں بھی پھیل سکتی ہے۔ جی ہاں، بیمار گائے کا دودھ پینے سے، بیمار گائے کے پاس سانس لینے سے، اور گائے کے پلیسینٹا کو غلط طریقے سے سنبھالنے سے۔ سرکار نے مشن آروگیہ کے تحت یہ وعدہ کیا ہے کہ ہر بچڑے کو بروسیلوسس کا ٹیکہ لگایا جائے گا۔ محکمہ کی جانب سے نیشنل اینیمل ڈیزیز کنٹرول پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے۔ تمام چوپائیوں یعنی گائے، بھینس وغیرہ کی بروسیلوسس کے خلاف مفت ٹیکہ کاری کی جائے گی۔ آؤ بڑھے ایک خوشحال کل کی اور،
ब्रोसेलोसिस का एक टीका और भला सभी का। जारी करदा लाइव स्टॉक डेवलपमेंट बोर्ड कश्मीर। एक बार फिर से आपका इस्तकबाल आपके अपने प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में। नाज़रीन, हम आज के मेहमान से अपनी गुफ्तगू जो है जारी रखेंगे, लेकिन वक्त आ गया आप तक अखबारात की सुर्खियां पहुंचा दे जल्दी से। मेरे पास एक अंग्रेजी अखबार है और इसकी पहली सुर्खी, चाइल्ड राइट्स इन JNK, चेयरमैन NCPCR चेयर्स इंटर डिपार्टमेंटल रिव्यू कम कंसल्टेटिव मीटिंग। इसी अखबार से एक दूसरी सुर्खी, JK गवर्नमेंट लॉन्चेस पायनियरिंग इंटरवेंशंस टू पुश वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट अंडर PMFME। जी, मेरे पास है मकामी उर्दू रोजनामा। इस अखबार के पहले सफ़े पर ऐसी खबर शाया हुई है जो आज के तमाम मकामी अखबारात में शाया हुई है। सुर्खी सुनिएगा, सूबाई कमिश्नर जम्मू की बदरवा में अहम मीटिंग, अमन के लिए ताउन तलब। तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जम्मू कश्मीर में एहतजाज। छतह चनाब में कर्फ्यू और बंदिशें, शहरी श्रीनगर में कारोबार बंद, ट्रैफिक चलता रहा, मोबाइल इंटरनेट मुनक़ता। जी, मेरे पास एक और अंग्रेजी अखबार, उसकी पहली खबर, 6 years on, Chanapora PHC's upgradation stuck in red tape, round the clock facilities being provided, Director Health। जी, मेरे पास है उर्दू अखबार और इस अखबार की सुर्खी सुनिएगा, सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने वैष्णो देवी में दर्शन किया, LG मनोज सिन्हा भी उनके हमरा थे। एक और अंग्रेजी अखबार, इसकी पहली खबर, मास्टर्स टीचर्स आस्क्ड टू अप्रोच डायरेक्टोरेट्स ऑफ स्कूल एजुकेशन फॉर पोस्टिंग्स एंड ट्रांसफर इश्यूज। जी, और एक सुर्खी रह गई उस अखबार की जिस अखबार से मैं पहले सुर्खी पढ़ रहा था। सुर्खी सुनिएगा, यूटी के ज़रई शोबे में मरकज ने उम्मीद जगा दी है। मरकजी वज़ीर मुमलिकत बराए ज़राअत ने पांपोर में इंडियन इंटरनेशनल ट्रेडर्स ज़ैफ़रान स्पाइस पार्क का दौरा किया। और मेरे पास दूसरा उर्दू अखबार है। इस अखबार के पहले सफ़े पर भी कई अहम खबरें शाया हुई हैं। इन्हीं में से चंद का इंतखाब करते हुए इनकी सुर्खियां आप तक पहुंचा रहा हूं। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस 11 अफराद पॉजिटिव। सुर्खी सुनिएगा इसी अखबार की, वादी में बारिशों से गर्मी का जोर थम गया, अगले 24 घंटों के दौरान मजीद बारिशों का इम्कान। और एक सुर्खी इसी अखबार की, 43 रोज़ा सालाना अमरनाथ यात्रा, इंतजामात को हतमी शक्ल, यात्रा ड्यूटी के लिए नामजद 48 सरकारी अफसरों के लिए आज तरबियती प्रोग्राम। जी, एक आखिरी अंग्रेजी अखबार है मेरे पास, इसकी खबर लेते हैं पहली, मलबरी प्लान्स टू प्रोवाइड एंटरप्रेन्योरशिप टू JNK यूथ। इसी अखबार से एक और खबर, हॉलमार्किंग ऑफ गोल्ड बिकमिंग मैंडेटरी, सो JNK ज्वेलर्स मस्ट एडहेयर टू BIS गाइडलाइंस स्क्रूपसली। जी जनाब, मेरे पास फिलहाल 2 अखबार बचे हैं और आपने अपना काम मुकम्मल कर लिया है। उर्दू अखबार की सुर्खी सुनिएगा, 15 दिनों के बाद बेहतर ट्रैफिक मैनेजमेंट प्लान बनाने की जरूरत पर जोर। चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अरुण कुमार मेहता का पुलिस और सिविल इंतजामिया के साथ तरीक़ेकार पर तबादुल ख्याल। अंग्रेजी अखबार की सुर्खी, 3-day सूफी फेस्टिवल, टूरिज्म डिपार्टमेंट ऑर्गेनाइजेज म्यूजिकल इवनिंग पेंटिंग कंपटीशन। ये थी अखबारात की सुर्खियां। सलीके से हवाओं में जो खुशबू गोल सकते हैं, सलीके से हवाओं में जो खुशबू गोल सकते हैं, अभी कुछ लोग बाकी हैं जो उर्दू बोल सकते हैं। बहुत खूबसूरत उर्दू बोलने वाले, उर्दू में लिखने वाले हमारे आज के मेहमान मुजीब शहजर साहब, जो शायर हैं, कलमकार हैं। जी जनाब, इससे कबल कि हम दोबारा बातचीत का सिलसिला शुरू करें, मैं चाहूँगा कि तोहफतन हमारे नाजरीन तक अपनी किसी खूबसूरत गज़ल के कुछ अशार उन तक पहुँचाएं और हम तक पहुँचाएं। गज़ल से पेशतर चंद शेर मैंने यहाँ कश्मीर के हवाले से जब मैं यहाँ आया तो जी, वो अगर आप इजाज़त दें। ज़रूर, प्लीज़। इस पहाड़ों भरी रियासत में, इस पहाड़ों भरी रियासत में आ गए हम ज़मीं की जन्नत में। वाह। आ गए हम ज़मीं की जन्नत में, इस पहाड़ों भरी रियासत में, और हमको उलझाओ मत सियासत में, हमको उलझाओ मत सियासत में, हम गिरफ्तार हैं मोहब्बत में। वाह वाह वाह। हम गिरफ्तार हैं मोहब्बत में, शुक्रिया तेरा वादिये कश्मीर, शुक्रिया तेरा वादिये कश्मीर, हम हैं फिर दामने मोहब्बत में, और हमको डल झील ये बता तो सही, हमको डल झील ये बता तो सही। कल हम डल झील के चारों तरफ लगभग घूमे तो देखा कि इसकी तो बहुत काफी बड़ी वो है इसकी, तो मैंने शेर कहा कि हमको डल झील ये बता तो सही, कितनी वसअत है तेरी वसअत में, कितनी वसअत है तेरी वसअत में, हाय गुलमर्ग तेरा क्या कहना, हाय गुलमर्ग तेरा क्या कहना, सर्द मोहरी है तेरी फितरत में,
اے پہلگام کے ہنسی منظر تو زمین پر ہے یا تو زمین پر ہے کیا حقیقت میں. ایسا لگتا نہیں ہے کہ ہم زمین پر ہیں. اے پہلگام کے ہنسی منظر تو زمین پر ہے یا تو زمین پر ہے کیا حقیقت میں. دیکھ کر میری شاعری سہزر دیکھ کر میری شاعری شہزر لوگ اکثر پڑے ہیں حیرت میں. بہت خوبصورت, بہت ہی خوبصورت. ہاں اب میں غزل کا آپ کا پڑھ دیتا ہوں. یوں اس نے سنایا ہے مجھے خواب کا قصہ. یوں اس نے سنایا ہے یوں اس نے سنایا ہے مجھے خواب کا قصہ جیسے کسی دیہات کے تالاب کا قصہ. جیسے کسی دیہات کے تالاب کا قصہ. اب پل بھر کی زمانے میں کسی کو نہیں فرصت. پل بھر کی زمانے میں کسی کو نہیں فرصت. اب کس کو سناؤں دل بیتاب کا قصہ. بہت خوبصورت. پل بھر کی زمانے میں کسی کو نہیں فرصت. اب کس کو سناؤں دل بیتاب کا قصہ. اور عالم سے ہوتا نہ اگر میرا تعلق. عالم سے ہوتا نہ اگر میرا تعلق. دلچسپ نہ ہوتا میرے احباب کا قصہ. بہت اچھا. دلچسپ نہ ہوتا میرے احباب کا قصہ. اور ایک اور غزل کے 2-3 شعر یوں ہیں کہ پہلے تو پوشاک معنی لفظوں کو پہنائیے. پہلے تو پوشاک معنی لفظوں کو پہنائیے. آئینہ غزلوں کو اپنی آپ پھر دکھلائیے. ارے واہ, بہت خوبصورت. آئینہ غزلوں کو اپنی آپ پھر دکھلائیے. جیسے اصناف سخن میں گیت دوہا ماہیے. جیسے اصناف سخن میں گیت دوہا ماہیے. شاعری میں رنگ ان کے بھی تو بھرنے چاہیے. شاعری میں رنگ ان کے بھی تو بھرنے چاہیے. اور دشت شب میں ہوں میں تنہا کون ہے میرے سوا. دشت شب میں ہوں میں تنہا کون ہے میرے سوا. آپ کو زحمت تو ہوگی خواب میں آ جائیے. مقرر, یہ دوبارہ سنائیے. دشت شب میں ہوں تنہا کون ہے میرے سوا. دشت شب میں ہوں تنہا کون ہے میرے سوا. آپ کو زحمت تو ہوگی خواب میں آ جائیے. بہت خوبصورت. اور شاعری کو فکر و فن سے کیجیے آراستہ. شاعری کو فکر و فن سے کیجیے آراستہ. شوق سے پھر خود کو بابائے سخن کہلائیے. شوق سے پھر خود کو بابائے سخن کہلائیے. اور گائیے بدلے زمانے کے ہنسی موسم کے گیت. عہد رفتہ کے پرانے گیت مت دہرائیے. بہت زبردست, بہت. اور آپ کے اس ایک شعر سے ترغیب لیتے ہوئے ایک سوال ذہن میں ابھر رہا ہے. یہ بتائیے گا ہمیں کہ کتنا ضروری ہے کہ اچھا شاعر بننے کے لیے, اچھا قلمکار بننے کے لیے آپ مطالعہ کریں, آپ پڑھیں. بغیر مطالعے کے تو کچھ بھی نہیں ہے. اچھا. بغیر مطالعے کے تو میں سمجھتا ہوں شاعری کا کوئی مطلب ہی نہیں ہوتا ہے کہ ہم شاعری کر سکیں. اس کے لیے مطالعہ بہت ضروری ہے. اور جب ہم کسی بھی صنف کا, شاعری میں بہت ساری اصناف ہیں جی, جس میں ہمارے یہاں مثنوی بھی ہے جی, قصیدہ بھی ہے, رباعیات بھی ہیں جی. تو یہ جب تک ہم ان کا مطالعہ نہیں کریں گے, اب رباعی کی ہم بات کریں تو اس کا ایک الگ آہنگ ہے, الگ بحر ہے. صحیح بات ہے. اور رباعی کی خاصیت یہ ہے کہ وہ ایک الگ بحر میں کہی جاتی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اور بہت ہی مروجہ رواج والی بحریں نہیں ہوتی ہیں وہ جو رباعی کی ہے. لیکن جب ہم رباعی کو پڑھیں گے اور مسلسل رباعی کو ہی پڑھ رہے ہیں تو پھر ایک ذہن بن جاتا ہے. وہ اوزان اس کے مفعول, مفاعیل یہ ساری چیزیں جو ہیں, اوزان جو ہیں اس کے, وہ ذہن میں بیٹھ جاتے ہیں. اور جب ذہن میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر شاعری کرنا اس صنف میں کوئی مشکل نہیں ہے. اسی طرح غزل کی مختلف بحریں ہیں, ان بحروں میں لیکن مضامین اور مزاج جو ذہن رسا ہوتا ہے وہ ہمیں مطالعے سے ہی ملتا ہے. اس لیے ہمیں بہت مطالعہ کرنا چاہیے. نوجوان نسل جو شاعری کر رہی ہے, میں بھی ابھی بالکل طالب علم ہی ہوں, لیکن نئے لوگوں کو اگر آگے بڑھنا ہے تو سب سے پہلی شرط مطالعہ ہے. اچھا, آپ کی بہت ساری کتابیں جو ہیں منظر عام پر آئی ہیں. 2 ایسی کتابیں جو بالکل حال ہی میں آپ نے پبلش کرائی ہیں, تو ان کتابوں کے تعلق سے ہمیں بتائیے گا کہ ان کتابوں میں کن موضوعات پر لکھا گیا ہے. کیا یہ نثر کی کتابیں ہیں یا شاعری کی کتابیں ہیں؟ اس میں ایک کتاب نثر کی ہے, قلم بر قلم, اور اس میں مضامین ہیں تنقیدی اور تجزیاتی مضامین, مختلف شعراء کرام پر اور افسانہ نگاروں پر. کشمیر کے بھی کئی لوگ اس میں شامل ہیں. یہ دوسری کتاب جو ہے کل اور آئیں گے. یہ میری نظموں کی کتاب ہے. اس میں آزاد نظمیں اور پابند نظمیں
اور شخصی نظمیں جو کسی خاص شخصیات پر میں نے نظمیں کہی ہیں ان کو میں نے یکجا کیا ہے. یہ ابھی پچھلے دنوں 2019 میں کورونا سے تھوڑا سا قبل، کووڈ سے پہلے یہ کتاب میری آئی تھی، اور اس کا اجرا وغیرہ یہ سب چیز باقاعدہ نہیں ہو سکا کیونکہ اس کے بعد کتاب آنے کے فوراً بعد ہمارے سامنے یہ مسئلہ بہت بڑا آ گیا پورے دنیا کے سامنے. جی اللہ ہمیں اس سے محفوظ رکھے. ابھی آپ نے خبروں میں بھی بتایا کہ 11 لوگ پازیٹیو جموں میں ہوئے ہیں. جی اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے. آپ کرے. کل اور آئیں گے اور آپ کی اس خوبصورت کتاب کا بہت ہی خوبصورت ٹائٹل کور، اور اس میں نام بھی بہت خوبصورت ہے، اور اس میں دیکھ رہا ہوں والد محترم کو آپ نے ڈیڈیکیٹ کی ہے ایک نظم. اس میں سے چند سطور میں پڑھنے کی کوشش کروں گا. جی. والد محترم مستقل آپ کی ہے نگاہ کرم، آپ لائے دنیا میں آئے ہیں ہم. والد محترم گھر بنایا ہے تہذیب کا گلستان، دین و مذہب کا آباد ہے آشیاں، حق ہی حق لکھ رہا ہے جو میرا قلم. والد محترم بہت خوبصورت. ہمیں رکنا ہوگا اور ایک وقفے کے لیے. وقفے کے اس پار کچھ اور باتیں ہوں گی ہمارے آج کے معزز اور محترم مہمان سے. آپ دیکھتے رہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے. ہال مارک جیولری کی واحد جیولری دکان یو آر جیولرز. ہال مارک برانڈیڈ جیولری، عمدہ ڈیزائننگ اور گارنٹیڈ بیسٹ پرائز. تو یاد رکھیے یو آر جیولرز، شہری خاص نالے مارور، کاجی کدل، سراف کدل، سری نگر. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے اپنا پسندیدہ پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. آج کے ہمارے خاص مہمان ڈاکٹر مجیب شہزاد صاحب جو ہے ایک لیکھک جن سے ہم بات چیت کر رہے ہیں. آئیے ان سے اپنی گفتگو جاری رکھتے ہیں. اب میرے ذہن میں یہ سوال ہے کہ اتنا خوبصورت لکھتے ہیں آپ اور اتنا کچھ آپ نے ذکر کیا کہ غالب کے شعر یا مشتاق صاحب کے شعر، لیکن ہر ایک انسان جو رائٹنگ کرتے ہیں، شاعر ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ پوری لائف ایک انسپریشن ڈرائیو کرتے ہیں کسی ایک اسپیسیفک چیز سے، کتاب سے، انسان سے. آپ نے کون سے ایسے شخص کو اپنی زندگی میں کانسٹنٹ انسپریشن بنایا جن کو آپ پڑھتے رہے اور لکھتے رہے؟ کون تھے وہ؟ دیکھیے، شاعری میں علامہ اقبال اور مرزا غالب، ان دو لوگوں کو میں نے پڑھا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مومن کو بھی پڑھا ہے، اور بھی یہ تو ظاہر ہے سلیبس میں بھی شامل رہے، لیکن خصوصی دلچسپی ان دو لوگوں میں میری رہی ہے، غالب اور اقبال میں. اور کہیں نہ کہیں اقبال کا اثر تھوڑا بہت کئی شاعری پر میری نظر آتا ہے. بالکل. تو اور غالب کا جہاں تک تعلق ہے، غالب تو ساری شاعری پر غالب ہے، ساری دنیا میں غالب ہے. اس کا تو شعر سمجھ میں آ جائے تو بس سر دھنی ہے آپ. بڑی بات غالب کی. بالکل. پاکستان چلے گئے، ایک ہندوستان کے شاعر تھے جن کا نام تھا دلاور فغار. انہوں نے ایک نظم لکھی تھی، اس نظم کا ایک شعر غالب کے لیے انہوں نے پوری نظم لکھی ہے، لیکن شعر مجھے ایک یاد آ رہا ہے کہ اگر یہ سچ ہے کہ الفاظ روح رکھتے ہیں، اگر یہ سچ ہے کہ الفاظ روح رکھتے ہیں، تو یہ بھی سچ ہے وہ الفاظ کا مسیحا ہے. غالب کے لیے شعر کہا. اور ایک اور شعر، کیونکہ مجھے یہ شعر یاد آیا تو وہ بھی شعر یاد آیا. پہنچ گیا ہے وہ اس منزل تفکر پر، پہنچ گیا ہے وہ اس منزل تفکر پر جہاں دماغ بھی دل کی طرح دھڑکتا ہے. غالب کی یہی خوبی ہے کہ اگر وہ سمجھ میں آ جائے، آپ وہاں تک پہنچ جائیں جہاں سے غالب نے شعر کہا ہے، تو پھر آپ کو مزہ آتا ہے. اچھا شہزر صاحب، یہ بتائیے گا آپ کے حافظے کی داد دینی ہوگی، بہت سارے جو ہے شعر آپ کو یاد ہیں، تو یہ بتائیے گا کہ اس کے لیے کیا نسخہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہوں، خاص کر ہم جیسے جو ہوسٹ ہیں جنہیں بڑی ضرورت پڑتی ہے جب ڈیز پر ہوتے ہیں، تو کوئی جو ریلیونٹ شعر ہو وہ آپ کہیں، اس کے لیے کیا نسخہ ہے؟ نسخہ دیکھیے پڑھنے والا ہی ہے، مطالعہ ہے، لیکن میرے نزدیک یہ ہے کہ اگر اچھا شعر ہے تو وہ خود بخود اتر جائے، اس کو کچھ یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس ایک بار پڑھ لیجئے یا سن لیجئے. ہم نے غالب کو نہیں سنا ہے، ہم نے میر کو نہیں سنا ہے، لیکن ہم نے انہیں پڑھا ہے، اور جب پڑھا ہے تو اندر تحلیل ہو گیا وہ بالکل رگو پے میں. بہت اچھا. تو یہی خوبی اچھے کلام کی ہے. تو اس کو پھر بھی لیکن اندر آپ کے اترے گی وہی چیز جس کو آپ آنکھوں کے راستے ہی چیز اندر جانی ہے یا کانوں کے راستے. صحیح کہہ رہے ہیں. تو ان دونوں راستوں کو آپ کھلا رکھیں. اور کان تو ایسے ہیں کہ وہ سنتے رہتے ہیں، غیر ضروری چیز بھی سنتے ہیں،
लेकिन मुताला ऐसा है हमारी आंखों के रास्ते से हमारे जहन तक पहुंचता है जी। तो मुताला बहुत ज़रूरी है। अच्छा शहज़र साहब, कल जिस तकरीब में मैं शमूलियत कर रहा था वहाँ पर एक खातून डीएसपी तशरीफ़ रखती थी, चूँकि वहाँ पर साबरी बरादरान कवालियाँ पेश कर रहे थे, तो उन्होंने कहा, बोला कि मैं भी शगफ रखती हूँ शायरी का, बल्कि कुछ लिखती भी हूँ, लेकिन डर लगता है कि पता नहीं ये ग्रामर के दायरे में होगी मेरी शायरी, नहीं होगी। तो ये जो हमारे नौजवान दोस्त हैं, कलमकार हैं, जो चाहते हैं लिखना, उनके लिए पहला पायदान कौन सा है, कैसे उनको शुरुआत कर लेनी चाहिए? देखिए, लिखना की जो सलाहियत है वो तकरीबन सभी में होती है जी। एक दौर ऐसा आता है कि चूंकि शायरी चीज़ ही ऐसी है, तो तबीयत में रवानी अगर है और हमने अगर अदब पढ़ा है और बिल्कुल अच्छी तरह से अदब पढ़ा है, अदब पढ़ाने वाले ने बिल्कुल ऐसा हमारे अंदर उतारने की कोशिश की है कि जैसा वो खुद पढ़ा हुआ है। जी जी। तो अगर उसका 50% भी हमारे पास आया जो उसने पढ़ाया, तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर जरासीम पैदा हो जाएंगे शायरी के। जी। अब उन जरासीम को परवान कैसे चढ़ाया जाए वो बात आपकी है। तो जाहिर है कि थोड़ी सी झिझक, हेजिटेशन उसमें होता है और नए कलमकार को किसी के सामने आने में बड़ा डर लगता है, एक खौफ होता है। मैंने तो ये भी देखा है बहुत बड़े बड़े शायर भी माइक पर आने के बाद पैर उनके कांपते हैं, हमारे भी कांपते हैं। तो ऐसी कंडीशन में किसी उस्ताद शायर से जो अवेलेबल हो जी, आसपास नज़दीक में, हमारे बड़े बड़े बेहतरीन शायर ऐसे हैं जो आज गुमनामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। सही कह, बिल्कुल मंजर आम पर नहीं आ पाए, उनकी किताबें नहीं छप पाई। हमारे पास फैसिलिटी है तो हमने अपनी किताबें छपवा ली, सरकारी इमदाद इसमें मिलती है, सरकारी इयानत मिलती है, हमने उस बेस पे किताबें अपनी छपवा ली। लेकिन बहुत सारे लोग यहाँ तक उनको जानकारी नहीं होती और उनके अपने माली हालात ऐसे होते नहीं है कि किताब छपवा सके, तो वो लोग गुमनामी की ज़िंदगी में रह जाते हैं। लेकिन उन तक हमारे आम लोगों के, नए कलमकारों की पहुँच ज़रूर होती है। तो वहाँ से रुजू करें, एक बार उनको दिखाएं, वो उसके रुमूज़ बताएंगे, उसकी खामियां बताएंगे और बताएंगे कि इसका मुतबादिल लफ्ज़ कौन सा होगा। सही कह रहे हैं, बिल्कुल। और जो उसका मुतबादिल लफ्ज़ है वो रखिए, शायरी कहीं से कहीं हो जाती है। बिल्कुल। एक एक लफ्ज़ से शायरी जो है वो बिल्कुल उसका मायने बदल जाते हैं, सिर्फ एक लफ्ज़ बदल जाने से। आपने छपने की बात की ना, तो एक और बात है, अगर आज की लिटरेचर की बात करें, खासतौर पे पोइट्री की अगर बात करें, जो आज की पोइट्री हम पब्लिकेशंस देखते हैं और अगर कंपेयर किया जाए कि तब के वक्त में जब आप पढ़ रहे थे और आपने शुरू किया था, क्या लगता है आपको हम स्टैंडर्ड पोइट्री आज प्रोड्यूस कर रहे हैं जो आज की जनरेशन है? उर्दू की अगर बात करें तो बिल्कुल कर रहे हैं, कोशिश पूरी है हमारी, कर रहे हैं। और मेरी अपनी ज़ाती तौर पर बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कहाँ तक कामयाब हूँ ये तो नाक़दीन बताएंगे जी। लेकिन हाँ, इतना है कि जो हमारे हमासर शायर हैं बड़ा काम कर रहे हैं और इनफरादियत लेकर आए हैं, नई चीज़ें लेकर आए हैं। और यही वजह है कि इधर जो शायरी हो रही है वो न सिर्फ कागज़ पर बल्कि डाइस के हवाले से भी और कागज़ के हवाले से भी बहुत आगे शायरी जा रही है। ये अलग बात है कि रिसाले, अखबारात और जराइद वगैरह ये बहुत कम हो गए हैं छपना, जिसमें कुछ मजबूरियां भी हैं, डाक की मजबूरियां हैं, लंग नहीं लोगों तक पहुंच पाती हैं। इंटरनेट के ज़माने में लोग अब ज़्यादातर ई पेपर निकाल रहे हैं, हाँ, ई रिसाला निकाल रहे हैं, तो प्रिंटिंग का काम ज़रूर रिसाले के हवाले से कम हुआ है। तो लेकिन जितना है और जिस हवाले से हमारे पास तक आ रहा है उसमें जो तख्लीक़ात हैं तो वो वाकई में मुतासिर करती हैं, हमें चौंकने पर मजबूर करती हैं। और जैसा कि आपने कहा, पिछले ज़माने से आज के ज़माने तक अगर हम देखें तो वो तो हमारे लिए मील का पत्थर है, जो हमारा असासा है, हमारी विरासत है। जी। लेकिन उस विरासत के साथ साथ हम उस विरासत की पासदारी करते हुए बहुत आगे नए रास्तों पर गए हैं। बहुत अच्छा बड़ा काम यहाँ हो रहा है। अच्छा मुजीब साहब, चूँकि कश्मीर आना आपका बहुत बरसों से जारी है, जारी उसारी है अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह करे कि आगे भी जारी उसारी रहे। आपका चूँकि ताल्लुक़ वास्ता यहाँ के उर्दू शुरा से पड़ता आया है, और अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम उर्दू शायरी के मंजरनामे की बात करें, उर्दू अदब के मंजरनामे की बात करें, यहाँ पर हमारे कई ऐसे अदीब हैं, कलमकार हैं जो बहुत अच्छा लिखते हैं। इसमें और बेहतरी की ज़रूरत है,
اور زیادہ معیار کو مقرر کرنے کی ضرورت ہے. کل بھی کچھ شعراء کا آپ نے ذکر کیا جس تقریب میں کل آپ شامل ہوئے، وہ بڑے منجے ہوئے قلمکار ہے اردو زبان کے تعلق سے اگر بات کریں تو. لیکن یہاں پر وہ دوست جو ہمارے ہیں جن کی مادری زبان کشمیری ہے، پہاڑی ہے یا کوئی اور ہے، اردو کا شوق رکھتے ہیں، اردو میں لکھنا چاہتے ہیں، کیا ان کے لیے کوئی خاص مشورہ ہے کہ کس طرح انہیں لکھنا چاہیے، کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے، اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جن کی نشاندہی آپ نے کی ہے یا جو آپ کی نظروں سے گزری ہیں؟ آپ کا جو سوال ہے اس کو ذرا سا میں دوسرے حساب سے بات کرنا چاہتا ہوں. آپ کا سوال یہ ہے کہ نئے لوگوں کو کیسا کرنا چاہیے، لیکن یہاں پر وہ لوگ موجود ہیں، اردو اپنی زبان نہ ہو، اردو جو وہ لوگ موجود ہیں جن کی مادری زبان کشمیری ہے، لیکن ہم ان کو اپنا آئیڈیل مانتے ہیں. ارے واہ واہ، یہ بہت بڑی بات کہی آپ نے، بڑا سٹیٹمنٹ ہے. رفیق راز یہاں کا ایک ایسا بڑا نام ہے جن کی شاعری ہم جب پڑھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے بالکل نئی غزل، جدید غزل. ان کے یہاں شاعری میں نئی اصطلاحات ملتی ہیں، نئے لفظیات ملتے ہیں، نئی تراکیب ان کے یہاں ملتی ہیں، اور ان کا کلام پڑھنے کے لائق ہے. میں نے ابھی نگینہ انٹرنیشنل کے نام سے رسالہ یہاں وحشی سعید صاحب سہ ماہی نکالتے ہیں، اور آنے والا جو شمارہ ہے وہ اسپیشل اس میں ہمارے رفیق راز صاحب کے لیے مختص کیا ہے، اس کا کچھ حصہ. تو وحشی سعید صاحب کو میں نے ایک ان پر مضمون لکھ کر بھیجا، ان کی شاعری پر، رفیق راز شاعری. تو رفیق راز، رخسانہ جبیں اور شبنم عشائی اور آزاد صاحب، نذیر آزاد صاحب، یہ بڑے نام ہیں. ابھی کچھ ایک ہمارے بڑے اچھے دوست، بزرگ دوست چلے گئے، پرویز مانوس صاحب، ہمارے پرویز مانوس صاحب بہت خوبصورت، بہت اچھا لکھتے ہیں. اور ناصر کاظمی صاحب، ساگر سرفراز نوجوان لکھتے ہیں، بہت اچھا لکھتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ ان کا جو ادب ہے وہ اب رسالوں کے حوالے سے ہمارے پاس تک پہنچ رہا ہے. تو بہت اچھا ادب تخلیق ہو رہا ہے، اور کوشش کرنی چاہیے، پڑھنا ہی، اس کے لیے پڑھنا ہی چاہیے. ایک نام میں آپ کو لینا چاہتا ہوں یہاں پر، مجھے یاد آ رہا ہے، غلام نبی غافل نام. کشتواڑ کوئی جگہ ہے یہاں پر، اور وہاں کا بالکل دیہاتی علاقے سے ان کا تعلق ہے. میری ان سے بات ہوئی، بولے یہاں نہ کوئی ڈاک آتی ہے، نہ یہاں کوئی انٹرنیٹ کی فیسلٹی ہے، لیکن ان کی شاعری آپ سنیں گے تو آپ کی طبیعت خوش ہو جائے گی. صحیح کہہ رہے ہیں. تو بہت اچھی اچھی شاعری یہاں کشمیر میں، نہ صرف شاعری ہو رہی ہے بلکہ یہاں نثر پر بڑا کام ہو رہا ہے. افسانہ نگاری کا جہاں تک تعلق ہے، افسانہ نگاری پر بڑا کام یہاں ہو رہا ہے. نور شاہ جیسی شخصیات یہاں پر موجود ہیں. تو ظاہر ہے کہ ابن اسماعیل صاحب تھے، اللہ ان کو غریق رحمت کرے. تو بہت بڑا کام یہاں پر ادب پر ہو رہا ہے. اور میرے خیال سے ہندوستان کے اگر صوبوں کے حساب سے ہم بات کریں، الگ الگ صوبوں کے حساب سے، تو میں چونکہ کشمیر میں بیٹھ کر یہ بات کہہ رہا ہوں، ڈی ڈی کاشی پہ بیٹھ کر یہ بات کہہ رہا ہوں، اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر باقی صوبوں کے مقابلے میں زیادہ اچھا کام ہو رہا ہے. ماشاءاللہ، بہت خوبصورت، اور زیادہ کام ہو رہا ہے. رسائل کے حوالے سے بھی لفظ ہمارے زاہد مختار صاحب نکال رہے ہیں، اور پابندی سے نکالیں، تو ظاہر ہے بڑا کام ہو رہا ہے. کام سنجیدگی کے ساتھ کام ہو رہا ہے. مختصر سا وقت ہمارے پاس ہے، چونکہ آپ ایک مدرس ہیں، ایک ٹیچر بھی ہیں، شاعر بھی ہیں، قلمکار بھی ہیں، تو ہمیں یہ بتائیے گا، خاص کر جو ہمارے ٹیچر صاحبان ہیں یا خواتین اس پیشے کے ساتھ منسلک ہیں، پیغام کی صورت میں انہیں بتائیے گا کہ کلاس روم میں بچوں کے اندر چھپی تخلیقی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے کے لیے، ابھارنے کے لیے کیا مشورہ ہوگا، کیسے انہیں کام کرنا چاہیے؟ ہماری جو سلیبس میں شامل شاعری ہے، اس کی تفہیم، اس کے ایک ایک لفظ کو بچوں کو کھول کر پیش کرنا ہے بچوں کے سامنے. اور کھول کر پیش کرنے کے بعد میں، یعنی کہ ہمیں صرف ایک مصرے پر اگر ہم چاہیں تو بہت زیادہ نہیں پڑھانے کی ضرورت ہے. ہم ایک دن میں صرف ایک مصرع پڑھا دیں نظم کا، لیکن وہ ایک مصرع ان کو بالکل پیوست ہو جائے ان کے رگوں پہ میں. تو بہتر یہ ہے کہ ہم ان کو جو بھی نظم پڑھا رہے ہیں، نثر پڑھا رہے ہیں، غزل پڑھا رہے ہیں، یا جو بھی سبجیکٹ ہے ہمارا، اس کو کلیئر کرتے چلیں وہاں پر بالکل بچوں تک، اور وہاں سے فیڈ بیک بھی ان کا لیں. ہاں، تو جب وہ وہاں سے بتائیں گے آپ کو کہ ہاں صاحب ہم یہاں تک پہنچے ہیں. اس کے علاوہ ہم ترنم سے، جو میرا اپنا تجربہ ہے، ہم ترنم سے، آج کل تو ویژول اور آڈیو ویژول کی فیسلٹی موجود ہیں، ہم بچوں کو وہاں سے لا کر مائک پر کھڑا کرتے ہیں جو ہم نے پڑھایا ہے، اور اب آپ اسی طریقے سے پڑھ دیجئے. تو
جب وہ پڑھتے ہیں تو باقی لوگ بھی بہت زیادہ آسانی کے ساتھ ساتھ باقی لوگوں کو لگتا ہے کہ ہم بھی یہ کام کریں. صحیح کہہ رہے ہیں مجیب شہزر صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ تشریف آور ہونے کے لیے. یار زندہ صحبت باقی، کئی باتیں رہ گئی. آپ انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ کبھی کشمیر تشریف لائیں گے تو آپ کو ضرور اور مدعو کریں گے. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ جڑے رہے گڈ مارننگ جے کے پروگرام کی اس نشست میں ہمارے ساتھ. آپ سے وعدہ رہا کہ کل صبح 8 بجے ٹی وی سے آن کریں گے تو مارننگ شو کا اور ایک شمارہ دیکھ پائیں گے. بچوں کو ڈھیر سارا پیار، بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام. مجھے اور عریبوں کو دیجیے آج کا شمارہ ختم کرنے کی اجازت. ہیو اے گریٹ ڈے اہیڈ. اللہ حافظ ناصر.